السلام علیکم ویور، آج کی ویڈیو میں ہم جی میل کا اکاؤنٹ بنانا سیکھیں گے۔ اس مقصد کے لیے ہم کسی بھی براؤزر کے آئیکون پر کلک کریں گے۔ کلک کرنے کے بعد براؤزر کھلنے پر اس کی سرچ بار میں ہم جی میل لکھیں گے اور یہاں ہمیں سب سے اوپر جی میل سائن اپ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے اور سرچ ریزلٹ میں کریٹ یور گوگل اکاؤنٹ والے ریزلٹ کو ہم منتخب کریں گے اور ہمارے سامنے ایک فارم اوپن ہو جائے گا۔ اس فارم میں فرسٹ نیم اور دوسرا خانہ لاسٹ نیم کا ہے اور یوزر نیم خود بخود گوگل بنائے گا۔ اگر کوئی یوزر نیم مناسب نہ ہوگا تو آپ کو گوگل دوسرا کوئی نام منتخب کرنے کے لیے کہے گا۔ نیچے یہاں پاسورڈ اور پھر کنفرم پاسورڈ دیا گیا ہے، تو آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح پروسیس ہوگا۔ تو یہاں میں اپنے چینل کا پہلا حصہ کا اندراج کروں گا۔ اور پاسورڈ کے خانے میں نے 7 ہند سے ایک اسپیشل کریکٹر اور ایک لیٹر استعمال کیا ہے۔ اس کے بعد ہم نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں گے۔ اور یہاں ہمارا وہ فون نمبر پوچھ رہا ہے، لیکن ساتھ وہ دے رہا ہے کہ آپ ضروری نہیں یہ نمبر لکھیں، آپشنل بھی ہے۔ تو میں یہاں اپنا فون نمبر کا ابھی اندراج نہیں کروں گا۔ نچلے خانے میں وہ ریکوری ای میل ایڈریس کا پوچھ رہا ہے، اگر آپ کو کوئی پہلے سے ای میل ایڈریس موجود ہے تو آپ وہ یہاں دے سکتے ہیں۔ نیچے وہ میری ڈیٹ آف برتھ پوچھ رہا ہے، تو یہاں میں اپنی ڈیٹ آف برتھ کا اندراج کروں گا۔ اور نچلے خانے میں وہ پوچھ رہا ہے کہ آپ عورت، مرد یا کوئی اور جنس سے تعلق رکھتے ہیں، تو میں یہاں میل منتخب کروں گا اور ان کو فل کرنے کے بعد میں نیکسٹ پر کلک کر دوں گا۔ اور یہ گوگل کی پرائیویسی اور ٹرمز ہیں، ان کو پڑھنے کے بعد میں ایگری کے بٹن پر کلک کر دوں گا۔ لیجئے، میرا یہ اکاؤنٹ بن گیا ہے۔ دیکھیں، میرے ویلکم کے ساتھ ہی میرے اکاؤنٹ کا نام سکل انسائیڈر نظر آ رہا ہے۔ تو اس طرح آپ جو ہے وہ اپنا ای میل ایڈریس بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور دوسروں کو بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔